اور کا یہ مقابلہ اور پانڈے اور کمال کی ٹکر دیکھنے کو ملے گی دونوں ہی خیال ہے فی الحال پانڈے سامنا کریں گے روی یومی بھائی امپائرنگ کی بھومیکا نبھالے بڑے کوارٹر فائنل پھر ایک بڑا دوسرا سیمی فائنل اچھا گیم بھائی ماجرا کے کیا بھائی ہر ڈیٹس ہے بھائی پر بھی مار گئے بھائی یہ کیپٹن ہے وہ یہاں آ جائے بہترین شاٹ یہاں پہ پنکج ڈاؤن دا گراؤنڈ کمال کا چھکا یہاں پہ لگاتے ہوئے پنکج پوری نصیحت دیتے ہوئے پنکج ایک بار پھر چلے اوور دا وکٹ ایک اور بہترین شاٹ لیکن صحیح سے ٹائمنگ نکل پائے فیلڈر اس کے نیچے اور دین محمد یہاں سے گیند چھٹکتے گیند باؤنڈری لائن کے باہر چار رن کیچ چھوڑ دیا بھائی رن چار اوور کی سماپتی ایک اوور کی سماپتی کے بعد 13 رن بنا کسی نقصان کے گیند آخری اوور لے کے آتے ہوئے بہت ہی اچھا گیند بہت ہی اچھا گیند بہت چل گیند ڈپ کرتا ہوا اور کافی نراش اپنے آپ سے آخری پانچ گیند میں شیز ابھی ماتر 13 رن سکور بورڈ پہ ایک بار پھر چلے یو گینداز اور ایک دو میں کروٹ کرتے ہیں بہترین رننگ بٹوین دا وکٹ رن چھ بھائی تکڑا شاٹ بھائی رتولی کے کیپٹن جہاں کہیں بھی وہ آ جائیں اور ہیچ پی بہت ہی کمال کا چھکا یہاں پہ اور ایسے چھکوں کی درکار ہے یہاں سے لیتی ٹیم کو آ رہے ہیں لال وائٹ گیند چیز اور وینر رتولی ورسز جو ٹیم کھیل رہی ہے ان کے بیچ ان کے درمیان ایک بہت بڑا کوارٹر فائنل میچ دیکھنے کو ملے گا تھرٹی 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 ون بنانے بھائی بھائی میں سٹارٹ ہونے دو یار اور پہلی گیند بنا کھاتا کھولے پہلے ان کی راہ پکڑتے ہوئے سکھی جو آج کچھ خاص نہیں کر پائے اور بہت بڑا جھٹکا لگتا ہوا کھلنا والا کو بھائی سائیڈ ہو جاؤ یار سائیڈ ہو جاؤ بھائی باہر ہو جاؤ یار باہر آ جاؤ یار گراؤنڈ دے باہر چلو کھلا او یار بھائی ہو جاؤ یار گراؤنڈ دے باہر ہو جاؤ یار باؤنڈری دے باہر ایک سکس بھائی یار کسی کو ہو گیا دقت ہو یار آپ باؤنڈری کے اندر کھڑا ہے 19 ہے بھائی پہلے میں 18 وائڈ بھی تھا بھائی ایک اچھا ڈائر تھا پہلی گیند پہ اسٹرائک روٹیٹ کرتے ہوئے آخری پانچ گیند ہے 19 رن ہو گئے بھائی کتنے رہ گئے 12 رن رہ گئے بھائی پانچ بولا 12 رن اگر پانڈے یہاں سے مقابلہ جتاتے تو 501 روپے انعام رکھا گیا بھیا آشو جمنگر والوں کی طرف سے پانچ گیندیں دو چھکوں کی درکار ہے فی الحال چلو روی بہت ہی کمال کا گیند چھکاتے ہوئے سیدھا وکٹ کیپر کے گلوز میں فی الحال چلو
ولكن يجب ان يكون هناك